میرا مال بھی لبیک کے لیے میرے بچے بھی لبیک کے لیے میرا کاروبار بھی لبیک کے لیے کیسے ڈریں گے کہ ہم لبیک والے جی ابھی ایک تازہ ترین مناظر ہیں ابھی دوسری لنگر شروع ہونے والا ہے لنگر کرنے کے بعد قافلہ عشق و مستی اپنی منزل کی طرف رواں دما ہو جائے گا اور ماشاءاللہ ہماری جو قیادت ہے وہ بھی یہاں ہی اپنے کارکنوں کے ساتھ لنگر کرتی ہے یہ دیکھیں ہمارے ضلع کے امیر ہیں محسن رضا لکشمن جی صاحب جو اپنے کارکنوں کے ساتھ بیٹھ کر ناشتہ کریں گے انشاءاللہ آج قافلہ عشق و مستی لاڑ کھانا سے اپنی منزل کی طرف گامزن ہو چکا ہے شدید گرمی میں بھی امیر تحریک لبیک پاکستان حافظ سعد حسین رضوی صاحب بہت کنٹینر پہ موجود ہیں اس کنٹینر کے آگے نہ کوئی بلٹ پروف شیشہ لگا ہوا ہے اور نہ اے سی لگا ہوا ہے یہ محمد عربی کے غلام ہے تانوں اور جناب بڑھنے پر اور جناب لیانوں پر بھاگنے والے نہیں ہیں یہ تو دنیا سامنے دیکھ کر کہتے ہیں ستم کرے گا لبيك يا رسول الله لبيك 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 يا رسول الله لبيك لب